دنیا کے یہ جو امتحان ہے اس امتحان میں اگر واقعی معنوں میں مجھ کو اور آپ کو کامیاب ہونا ہے، کامیابی حاصل کرنی ہے، تو تین ایسے جذبات ہیں، تین ایسی خصوصیات ہیں، تین ایسی صفات ہیں جو ہر حال میں مجھ کو اور آپ کو اپنے ساتھ رکھنی اور بیک وقت رکھنی. تین باتیں اہل علم نے اس کو عبادت کے تین اجزاء کہا، عبادت کے تین حصے کہا. عبادت اب کوئی بھی انجام دے، عبادت کی شکل چاہے کوئی بھی ہو جو شریعت میں آئی ہو، لیکن ہر طرح کی عبادت کے اندر ان تین باتوں کا پایا جانا ضروری ہے. وہ ہے محبت، خوف اور رجا. اللہ کی محبت، اللہ کا ڈر اور اللہ تبارک و تعالی سے امید لگانا. زندگی کو اگر آپ بندگی کے دائرے میں رکھنا چاہتے ہیں اور سارے معاملات کے اندر اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنا چاہتے ہیں، تب آپ کو ان تین باتوں کو سمجھ کر بیک وقت ان تین باتوں کو اپنی زندگی میں اپنانا پڑے گا. سب سے پہلی بات میں نے ذکر کی، محبت. بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہو، ایک ایسی محبت جو بستی تو دل میں ہو لیکن اس محبت کے بعد انسان کے حرکات و سکنات ساری کے ساری اللہ تعالیٰ کی غلامی میں لگ جائے. محبت کا وہ درجہ جو مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے دام غلام بنا لے، مجھ کو اور آپ کو ہر قسم کے نفع و نقصان سے بے فکر ہو کر اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ کی طرف کھینچنے والا بن جائے. ایک ایسی محبت، ایک ایسا جذبہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ایک ایسا لگاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دل کا ایسا میلان، ایسا رجحان کہ پھر یہ محبت بندے کو عمل کی طرف ڈھکیلنے والی، محبت یہ بندے کو عمل کی طرف کھینچنے والی، نیکیاں کرنے پہ آمادہ کرنے والی اور برائیاں کرنے پر اسے ٹوکنے والی، تنبیہ کرنے والی، اور اگر گناہ ہو جاتا ہے تو اسے ملامت کرنے والی، اسے برائی کے احساس دلانے والی. ایک ایسا جذبہ محبت کا ہو جو انسان کے دل میں کچھ ایسے بس جائے کہ پھر یہ محبت اس کی رہنما ہو جائے، یہ محبت اسے گائیڈ کرنے والی ہو جائے، یہ محبت اس کے حرکات و سکنات پہ حکومت کرنے والی ہو جائے، یہ بندہ اس محبت کو اپنے دل میں بسانے کے بعد غلام ہو جائے. اور یہی وہ بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، کہ ایمان کی حلاوت، ایمان کی لذت، ایمان کا مزہ ملتا اس کو ہے جس بندے کے دل میں اللہ کی اور پھر اس کے رسول کی محبت سب سے زیادہ ہو جائے. یہ سب سے پہلا جذبہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو پیدا کرنے کی ضرورت. یہ نہ ہو پھر عمل با پہاڑ لگے گا، یہ نہ ہو فرائض ایک مصیبت لگیں گے، یہ نہ ہو تو پھر سنتوں میں کوئی رغبت نہیں رہ جائے گی. یہ محبت کا جذبہ نہ ہو تو پھر یہ غلامی، غلامی کے مزے کے بجائے غلامی ایک مصیبت نظر آنے لگے گی. بھائیو فرق اگر دیکھنا چاہتے ہو تو یہی کہ پڑھتے نمازیں ہمارے اسلاف بھی تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی، صحابہ بھی، تابعین بھی، اور ہم بھی نمازیں پڑھتے ہیں، لیکن ان کی نمازیں ان کی زندگیاں بدل دیتی ہیں، ہماری نمازیں ہماری زندگیوں پہ اپنا اثر بھی پوری طرح نہیں چھوڑ پاتی. اس لیے کہ وہ محبت، نمازیں محبت ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت میں پڑھی جانے والی نماز ہے. اور آج میری اور آپ کی عبادتیں محبت کے اس جذبے سے زیادہ ایک ذمہ داری کے احساس اور بسا اوقات ایک بوجھ کے احساس کے تحت ادا کرنے والی ایک حرکت ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ محبت میں کی جانے والی محبت مزید کو مزید محبت کو بڑھاتی ہے، اور ذمہ داری سمجھ کر ادا کی جانے والی عبادت، عبادت ختم ہونے کے ساتھ آدمی کو اطمینان دلاتی، چلو بھائی تم فارغ ہو گئے، ذمہ داری ٹل گئی، ایک پہاڑ اپنے سر سے اتر گیا. یہ محبت کا جذبہ ہی اصل ایمان کی بنیاد ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سب سے پہلے آنی چاہیے. دوسری چیز جو ایک بندے کے دل میں ہونی چاہیے وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگائے رکھنا. بھائیو دنیا کے اندر انسان کے سامنے مختلف قسم کے حالات آتے ہیں، بھلے وقت بھی گزرتے ہیں، برے وقت بھی گزرتے ہیں، اچھے اوقات، اچھے حالات کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، بری باتوں کا بھی آدمی کو سامنا کرنا پڑتا ہے. بھائیو یہ امتحان کی آزمائش ہے اور اسی محبت کی آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ کی اس محبت کی آزمائش ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو آزماتے ہیں صرف موافق حالات کے ذریعے نہیں،
ناموافق حالات کا شکار کروا کے بھی اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو آزماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جس محبت کو ہم نے اور آپ نے دل میں جگہ دی ہے، یہ محبت صرف موافق حالات میں رہتی ہے یا پھر یہ کہ ناموافق حالات میں بھی یہ برقرار رہتی ہے۔ امید صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑے رکھو، حالات کچھ کے کچھ ہو جائیں، شخصی زندگی میں ہو یا گھریلو زندگی میں ہو یا سماجی اور معاشرتی زندگی میں ہو یا پھر قومی اور ملی زندگی کے اندر، مسئلہ کوئی بھی ہو، معاملہ کوئی بھی ہو، معاملہ بات اتنی سی ہونی چاہیے کہ ہر حال میں کسی بھی مشکل کا سامنا کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک ایسی امید اللہ تعالیٰ سے باندھے رکھے، ایک ایسی امید کا رشتہ جوڑے رکھے کہ حالات بدل جائیں گے لیکن یہ رشتہ کبھی کمزور نہیں ہوگا، ہماری امید میں کبھی کمی نہیں آئے گی، ہر حال میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگائے رکھیں گے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ، عبادت اللہ تعالیٰ کی، اس کے لیے ایک تیسرے جذبے کی بھی ضرورت ہے، وہ ہے خوف کا جذبہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر بھی ضروری ہے۔ بھائیو یہ بات یاد رکھو، جس بندے کے دل میں ڈر نہیں ہوتا، محبت ہوتی ہے تو بسا اوقات یہ محبت آدمی کو سرکش بھی بنا دیتی ہے۔ وہ محبت تو ہے لیکن اس محبت کے ساتھ خوف کا ایک جذبہ ساتھ میں شامل نہ ہو تو بندہ محبت میں غلو کر کے سرکشی کی طرف نکل جاتا ہے۔ بات لمبی ہوگی، اگر اس کی میں تفصیل کرنا چاہوں صرف اشارہ کر دیتا ہوں۔ آج آپ دیکھیے صوفیہ، تصوف کی دنیا کے لوگ، سلسلے والے لوگ، بیعت والے لوگ، آج ان کے پاس یہ بنیادی مسئلہ، ساری دنیا کو وہ کہتے ہیں ہم محبت کا پیغام دینے والے ہیں، وہ یہاں تک کہتے ہیں خدا ہی محبت ہے، محبت ہی خدا ہے، لیکن اس محبت نے کیا انہیں واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کا بندہ بنایا؟ کیا ان کی زندگی بندگی کے دائرے میں ہے؟ کیا ان کی صبح و شام اللہ تعالیٰ کے دین کی پابندی کے دائرے میں گزرتی ہے؟ نہیں، اس لیے کہ محبت ان کے پاس ایک بے لگام جذبہ ہے۔ محبت کے نام پہ جنون، دیوانگی، اپنی من مانی من چاہی حرکتیں کرنے کا نام ان کے پاس محبت ہے۔ اسلامی شریعت وہ محبت مجھ کو اور آپ کو دیتی ہے، جو محبت ہمارے لیے حرکت و عمل کا سبب تو بنتی ہے، وہ محبت ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف کھینچتی تو ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ساتھ میں لگا رہتا ہے، وہ ہمیں سرکش ہونے سے بچا لیتی ہے۔ بھائیو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتلاتی ہے کہ عبادت ایک بندے کی اسی وقت مکمل ہوتی ہے جب محبت بنیاد ہو، محبت بنیاد ہو، ایک طرف امید کا پہلو بھی رہے اور دوسری طرف ڈر بھی ہو۔ آدمی امید لگائے رکھے کہ میری یہ محبت اللہ تعالیٰ پسند کر لیں گے، مجھے بہت نوازیں گے، یہ امید کا باب بھی اللہ سے جوڑے رکھے، اور وہیں یہ ڈر بھی ہو، کمی ہو گئی، کوتاہی ہو گئی، خلل پیدا ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پکڑ ہوگی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری گرفت ہوگی، یہ محبت اپنا اثر کھو دے گی اگر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہمارے ساتھ نہ ہو۔ بھائیو یہ جو تین جذبات ہیں، ہماری ساری زندگی یہ تینوں جذبات ہمارے ساتھ ساتھ چلنے چاہیے۔ اللہ کی محبت بھی ہمیشہ رہے، امید کا ایک جذبہ بھی ہمیشہ لگا رہے، اور خوف کا جذبہ بھی ہمارے ساتھ ساتھ چلتا ہو۔ ہاں کبھی محبت کا جذبہ، محبت کا جذبے کے ساتھ کبھی امید کا جذبہ غالب آتا ہے، کبھی خوف کا جذبہ غالب آتا ہے۔ جب خوف کا جذبہ غالب ہو آپ امید کے جذبے کو جگانے کی کوشش کیجیے، اور جب امید کا جذبہ زیادہ غالب آنے لگے خوف کے جذبے کو اپنے دل کے اندر جگانے کی کوشش کیجیے۔ جب یہ دونوں جذبے برابر برابر آپ کے ساتھ چلیں گے آپ کی چال بھی بالکل مناسب رہے گی۔ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے سلف صالحین میں سے بعض سے ان تینوں جذبات کے لیے ایک مثال نقل کی، کہتے ہیں کہ ایک انسان کے دل میں بیک وقت کیسے محبت، خوف اور امید، یہ تینوں جذبات رہ سکتے ہیں، کا ان کی مثال ایک پرندے جیسی، ایک پرندہ جس طرح ہواؤں میں اڑتے ہوئے اپنے سر کے ذریعے اپنی سمت متعین کرتا ہے، اسے جس طرف مڑنا ہوتا ہے اسی طرف اس کا سر گھومتا ہے، سر اس کی سمت متعین کرتا ہے، سفر کی منزل طے کرتا اس کا اپنا سر، اور پرندے کے دونوں بازو دائیں اور بائیں اس کی اڑان کو متوازن رکھتے ہیں، اس کی اڑان کو درمیانی رکھتے ہیں، اس کی اڑان برابر برابر چلتی ہے۔ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں مومن کے ایمان کا سفر بھی ایک پرندے کی اڑان جیسا ہے کہ پرندے کی سر کی جگہ اللہ تعالیٰ کی محبت کو لے لو، اور خوف اور رجا کا جو جذبہ پرندے کی پروں کی جگہ اس کو رکھ لو۔ جس طرح پر برابر حرکت کرتے رہیں تو پرندہ گرنے کے بجائے آسمان میں تیرتا رہتا ہے، اڑتا چلا جاتا ہے۔ خوف اور رجا، اللہ سے امید اور اللہ سے ڈر کا جذبہ ایک مومن کو ایمانی سفر طے کرنے میں برابر متوازن
رکھتا ہے اور جس طرح سر بندے کی منزل متعین کرتا ہے، پرندے کی منزل متعین کرتا ہے، ایسے ہی محبت کا جذبہ ایک مومن بندے کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف کھینچے لیے جاتا ہے۔ یہی اصل میں ایک مومن کی زندگی کی مثال ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات رکھی ہے۔